الرحیم. تو کیسے ہم لوگ, امید کرتا ہوں ہم لوگ ٹھیک ہوں گے. تو آپ سبھی لوگوں کے نیو بلاگ لے کر آ چکا, لیکن آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن پہ دبانا مت بھولے گا. چلیں شروع کرتے ہیں اس بلاگ کو. میں نہا کر آیا ہوں اور آج کا بلاگ بہت اچھا ہونا جا رہا ہے. اور آج میری گھڑیاں بھی ہیں, وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا. اتنی زیادہ گھڑیاں ہیں اور کچھ ٹوٹی بھی ہیں اور کچھ صحیح بھی ہیں, اس کو آج صحیح سیٹنگ کریں گے. ایسی میں نے ڈبے میں پھینک رکھی ہے. تو گئی, ابھی دوپہر ہو چکی ہے اور مما یہاں پر چاپے بنا رہی ہیں. تو یہ دیکھیں انڈا ہے اور یہاں پر رائتا اور نیمبو ہے. تو چاپے ہم بنائی تھیں تو ہم یہی کھانا کھائیں گے. تو اور گئی, یہ دیکھیں ہماری چاپے بھی فرائی ہو رہی ہیں اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اور فائنلی ہمارے چاپے ریڈی ہو چکی ہیں اور اب ہم کھائیں گے, انجوائے کریں گے. تو یہ دیکھیں گائز, یہاں پر کیچپ, چاپے, روٹیاں, رائتا اور نیمبو آپ دیکھیں, ماشاءاللہ بہت ہے, اچھے ہیں. تو کمنٹ باکس میں بتانا آپ ضرور. کا موسم بہت اچھا ہے تو کوئی دھوپ نہیں ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں صرف وہاں پر دھوپ ہے. اور باقی یہ دیکھیں یہاں پر کبوتر بھی ہیں, یہ کبوتر ادھر بیٹھا ہوا ہے, باقی تو ایک کبوتر ادھر بیٹھا ہوا ہے. اور یہاں پر ہمارے کھجوریں لگی ہوئی ہیں. یہ ہیں میری گھڑیاں, یہاں پر باکس بنے. تو چلیں اب آپ کو میں دکھاتا ہوں سارے. یہ دیکھیں گے اتنی گھڑی ہیں میرے پاس, اس میں کچھ کچھ صحیح ہیں, اس کو بھی میں الگ باکس میں رکھوں گا, اس کی باکس بھی ہیں. اور آپ میں فٹافٹ سے ویڈیو کو فاسٹ کر کر سونگ لگا کر میں آپ کو ساری گھڑیاں دکھاتا ہوں. اور باقی یہ نئے والی ہیں. چلیں اب میں اس کو سنبھال دیتا ہوں. گئی گائی, 5 بج چکے ہیں یعنی مغرب کے جانے ہو چکی ہے. یہ دیکھیں مما کھانا بنا رہی ہیں تڑکے والے چاول. تو یہ دیکھیں کتنے اچھے, جب ریڈی ہوں گے میں آپ کو دکھاؤں گا. گئی, ہمارے چاول ریڈی ہو چکے ہیں اور ابھی ہم لوگ کھانا کھانے لگے ہیں. تو یہ دیکھیں, تو چلیں میں آپ کو کھانا کھا کر ملتا ہوں. ہم نے کھانا کھا لیا ہے اور ادھر ہی کرتا ہوں اس ویڈیو کو اینڈ. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اینڈ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن پہ دبانا مت بھولے گا. میں ملتا ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. گڈ بائے.